फतामंद जलाली लफानी नाम में आप सब देखने सुनने वालों को मेरा बहुत बहुत सलाम पहुंचे। मेरा नाम पास्टर शमाउन बशीर है और मेरा ताल्लुक पाकिस्तानी क्रिश्चियंस टीवी CGMA से है। खुदा उनके नाम की वडियाई करते हैं जो हमारी जिंदगियों के लिए जलाली और बड़े बड़े काम करता है, और हम हर रोज खुदा उनका मुकद्दस पाक कलाम सुनते हैं। आज भी हम खुदा उनकी जिंदा आवाज को सुनने, सीखने और बरकत पाने वाले हैं। शरीयत की दूसरी किताब है और उसका 20वां बाब यानी खरूज 20वां बाब और उसकी पहली आयत से पढ़ने लगा हूं, और इसको हम मुसलसल पढ़ेंगे और सुनेंगे और बरकत पाएंगे। मैं इसको जब भी तिलावत करता हूं मेरी जिंदगी के लिए एक खुशी की लहर दौड़ती है कि हम खुदा का मुकद्दस कलाम पढ़ने के वसीला से भी बरकत पा सकते हैं। महज सुनने वाले नहीं बल्कि हम पढ़ने वाले, सुनने वाले और उस पर अमल करने वाले जब बनते हैं तो फिर खुदा का आसमान और उसकी बरकतें और उसकी रहमतें और उसका फजल हम पर बढ़ जाता है, और फिर हम दुम नहीं बल्कि सर कहलाते हैं। कलाम अक़दस में पहली आयत में लिखा है, और खुदा ने ये बातें फरमाई के खुदावन तेरा खुदा जो तुझे मुल्क मिस्र से और गुलामी के घर से निकाल लाया मैं हूं। मेरे हजूर तू गैर माबूदों को ना मानना, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन के नीचे पानी में है। तू उनके आगे सजदा न करना और उनकी इबादत करना, क्योंकि मैं खुदावन तेरा खुदा गयूर खुदा हूं, और जो मुझसे अदावत रखते हैं उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक बाप दादा की बदकारी की सजा देता हूं, और हजारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते और मेरे हुक्मों को मानते हैं रहम करता हूं। तो खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना, क्योंकि जो उसका नाम बेफायदा लेता है खुदावंद उसे बेसजा ना ठहराएगा। याद कर कि तू सब्बत का दिन पाक मानना। 6 दिन तक तू मेहनत करके अपना सारा कामकाज करना, लेकिन 7वें दिन खुदावन तेरे खुदा का सब्बत है। उसमें ना तू कोई काम करना, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा गुलाम, ना तेरी लौंडी, ना तेरा चुपाया, ना कोई मुसाफिर जो तेरे फाटकों के अंदर हो, क्योंकि खुदावन ने 6 दिन में आसमान और जमीन और समंदर और जो कुछ उनमें है वो सब बनाया और 7वें दिन आराम किया। इसलिए खुदावन ने सब्बत के दिन को बरकत दी और उसे मुकद्दस ठहराया। तू अपने बाप और अपनी मां की इज्जत करना, ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावन तेरा खुदा तुझको देता है दराज हो। तू खून ना करना, तू ज़िना ना करना, तू चोरी ना करना, तू अपने पड़ोसी के खिलाफ झूठी गवाही ना देना, तू अपने पड़ोसी के घर का लालच ना करना, तू अपने
पड़ोसी की बीवी का लालच ना करना, और ना उसके गुलाम और उसकी लौंडी, और ना उसके बैल और उसके गधे का, और ना अपने पड़ोसी की किसी और चीज का लालच करना। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बरकत का बायस हो। एक वर्ष और हम तलावत करेंगे कलाम मुकद्दस में से। 23 बाब है खरूज ही का, और 25वीं आयत में लिखा है, और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा, और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर करूंगा। खुदावंद का मुकद्दस पाक कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना हमारी जिंदगियों के लिए बरकत, खुशी, शादमानी और मुसरत का बायस हो। अजीज बहनों और भाइयों, खुदा के लोगों, खुदावंद का लाफानी जलाली मोहतबर कलाम जो हमारी जिंदगियों के लिए बरकत, खुशी और शादमानी और मुसरत का बायस है। लिखा है, मेरे हजूर तू खैर माबूदों को ना मानना, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन के नीचे हो। तू किसी गैर माबूद के आगे सजदा ना करना, तू उनकी इबादत ना करना, क्योंकि मैं खुदावन तेरा खुदा गयूर खुदा हूं। तू मेरे नाम की गैरत और मेरे नाम और मेरे कलाम को अपनी जिंदगी में रखना, ताकि तू राह जाते मुबारक हो, तू घर आते मुबारक हो, तेरी औलाद, तेरी कई, तेरा टोकरा, तेरे मुसाफिर, तेरी लौंडी, तेरे नौकर, तेरे चुपाए मुबारक हो। और तू खुदावंद का नाम बेफायदा ना लेना, तू खुदावंद के हजूर में डरता और कांपता हुआ उसकी इबादत करना, उसके चरणों में रहना, शुक्रगुजारी करते रहना, उसकी हम्द करते रहना, उसकी सिफतों का बयान करते रहना, और तेरी जिंदगी के अंदर खुदा के कलाम का खौफ हो, तेरी जिंदगी के अंदर उसके नाम का, उसके जिंदगी बख्श कलाम का लिहाज हो, और तेरी जिंदगी खूब कामयाबी पाएगी, और तू खुदावंद में और उसके इरफान में और उसके नाम में बढ़ता चला जाएगा। हम खरूज ही 31वें बाब की 13वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं तो लिखा है, तू बनी इस्राएल से यह भी कह देना कि तुम मेरे शब्दों को जरूर मानना, इसलिए कि ये मेरे और तुम्हारे दरमियान पुष्ट दर पुष्ट एक निशान रहेगा। एक निशान है, सब्बत के दिन तू मेरी इबादत करना। तू किसी अपने घर के मवेशी तक से अपना काम ना लेना, चपाइयों से काम ना लेना, नौकरों से काम ना लेना, लौंडियों से काम ना लेना, और ना उनका जो तेरे घर के मुसाफिर है उनसे तू कोई काम लेना, इसलिए कि ये मेरे और तुम्हारे दरमियान पुष्ट दर पुष्ट एक निशान रहेगा, ताकि तुम जानो कि मैं खुदावंद तुम्हारा पाक करने वाला हूं। बस तुम सबत को मानना। बस जब आता है, ग्रामर जुबान का लफ्ज है बस, इसका मतलब यह है कि पीछे कुछ कहा गया है, कहा जा चुका है, या कोई अथॉरिटी या कोई कानून ऐसा है कि जो हमें रोक रहा है। बस तुम सबत को मानना, इसलिए कि वो तुम्हारे लिए मुकद्दस है, वो तुम्हारे लिए पाक है, वो तुम्हारे लिए खुदा की हजूरी में रहम का दिन है, तुम्हारे लिए बरकत का दिन है। जो कोई उसकी बेहुरमती करे, कानून है, जो कोई उसकी बेहुरमती करे
وہ ضرور مار ڈالا جائے۔ جو اس میں کچھ کام کرے وہ اپنی قوم سے کاٹ ڈالا جائے۔ 6 دن کام کاج کیا جائے لیکن 7ویں دن آرام کا سبت ہے، تو خداوند کے لیے مقدس ہے۔ جو کوئی سبت کے دن کام کرے وہ ضرور مار ڈالا جائے۔ پس بنی اسرائیل سبت کو مانے اور پشت در پشت اسے دائمی عہد جان کر اس کا لحاظ رکھے۔ کون بنی اسرائیل کو موسیٰ نے بڑے خوبصورت طریقے کے ساتھ اس سچائی کو پہنچا دیا کہ تو اپنے خدا کے حضور میں اس کے سبتوں کو ماننا، اس کے سبت کی تعظیم کرنا، تو اس کی عبادت کرنا، تو اس کے چرنوں میں رہنا، تو اس کی حضوری میں رہ کر اس کی بندگی، اس کی ستائش کرنا، پھر تجھے خوب اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو اٹھتے بیٹھتے مبارک ہوگا، تو گھر آتے مبارک ہوگا۔ اور اگر کوئی لکڑیاں جمع کرتے ہوئے اسرائیلیوں میں سے، قوم بنی اسرائیل میں سے، یہاں تک کہ کوئی اگر لکڑیاں جمع کرتے ہوئے بھی ملتا تو اسے بادشاہ کے سامنے پیش کیا جاتا، ہارون اور موسیٰ کی جماعت کے سامنے لایا جاتا اور ان کو سزا کا حکم سنایا جاتا۔ سبت کے دن کی تعظیم یہ ہے کہ ہم خدا کے کلام کو، اس کے نام کو اپنی زندگی میں رکھتے ہوئے اپنی زندگی کے اندر خدا کے کلام کی تعظیم کرتے ہوئے ہم زندگی بسر کریں۔ میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا، یعنی مجھ سے بڑھ کر کسی اور چیز کو عزت نہ دینا، تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ کسی کی صورت بنانا جو اوپر آسمان میں یا نیچے زمین میں یا زمین کے نیچے پانی میں ہے، تو ان کے آگے سجدہ نہ کرنا اور نہ ان کی عبادت کرنا، بلکہ جب تو میری عبادت کرے گا، خدا کہہ رہا ہے یہوہ الوہیم، یہوہ ایل شدائے، یہوہ نسی، یہوہ روا، یہوہ الوہیم، خدا قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ، کونے کے سرے کا پتھر، مجسم کلام یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ تم میری عبادت کرنا اور میں تمہارے روٹی اور پانی پر برکت دوں گا اور تمہارے بیچ سے بیماری کو دور کروں گا اور اس زمین پر تمہاری عمر کو دراز کروں گا۔ اگر بیماریوں سے شفا، کمزوریوں میں زور اور پست حالیوں میں اٹھا کھڑا کرنے کی قدرت کوئی رکھتا ہے تو اس کا نام یسوع مسیح ناصری ہے۔ میری بیٹیوں، میرے بیٹوں، بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں، خدا کے لوگوں، خدا کی عبادت کرنا، اس کی حضوری میں رہنا، اس کے پاک سبت کی تعظیم کرنا ہمارے لیے بے حد ضروری ہے۔ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے دراز ہو، تو اس کے حضور میں رہنا، تو اس کے چرنوں میں رہنا اور اس کی پاک حضوری میں شکر گزاری کرتے ہوئے، اس کے حضور میں اس کی پرستش کرتے ہوئے، اس کی بندگی کرتے ہوئے، اس کی صفتوں کا بیان کرتے ہوئے تو ہر وقت اس کے حضور میں رہے۔ آئے ہم خداوند کے کلام میں اور اس کے نام میں اور اس کے عرفان میں بڑھتے چلے جائیں۔ جب ہم پالوس رسول افسیوں کے نام خط لکھتے ہوئے فرماتے ہیں 4 باب کی 29ویں آیت ہے، لکھا ہے کوئی گندی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے بلکہ وہی جو ضرورت کے موافق ترقی کے لیے اچھی ہو، تاکہ اس سے سننے والوں پر فضل ہو اور خداوند کے پاک روح کو رنجیدہ نہ کرو، جس سے تم پر مخلصی کے دن کے لیے مہر ہوئی۔ تمہاری زندگی کے اندر خوشی اور شادمانی پائی جائے اور کوئی ایسی بات جو خدا کی نظر میں جو
خدا کے حضور میں بھلی نہیں ہے وہ تمہارے منہ سے نہ نکلے، بلکہ وہ نکلے جس سے خدا کے نام کو جلال ملے اور جس سے دوسروں کو سننے کے باعث برکت ملے۔ عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا کے سبت کی تعظیم کرنا، خدا کے حضور میں رہنا، اس کے نام کی وڈیائی کرنا ہمارے لیے بے حد ضروری ہے۔ اور سبت کے روز ہم اپنے پاؤں کو خدا کے کلام کے لیے نہ روکیں، اس کے حضور میں جانے کے لیے نہ روکیں، بلکہ خدا کے گھر میں رہیں، اس کی تعظیم کریں، شکر گزاری کریں۔ برکتوں کا آسمان آپ کے لیے کھل جائے گا، آپ کے گھرانوں خاندانوں کے لیے کھل جائے گا۔ اس کی رحمتیں، اس کی برکتیں ہم پر کثرت کے ساتھ جاری ہو جائیں گی۔ آئیں خدا کا شکر کریں، آئیں خدا ان کے نام کی تمجید کریں۔ سنا ہوا کلام میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے، ہم سب کے گھرانوں خاندانوں کے لیے برکت، خوشی اور شادمانی کا باعث ہو۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔ آئے ہم سب مل کے دعا کریں اور خدا ان کے حضور میں بیماروں کے لیے، پریشانوں کے لیے ہم دعا کریں۔ خدا ان کی حضوری میں اس کے نام کی وڈیائی اور بہت ساری درخواستیں ہیں، بہت سارے خاندانوں نے اپلیکیشنز بھیجی ہیں کہ ان کے لیے دعا کی جائے۔ آئے ہم سب مل کے دعا کریں۔ آسمانی جلالی خدا، تیری پاک، سندر، عظیم اے خدا گھڑیوں کے لیے، بخشی گھڑیوں کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ خداوند آسمانی خدا، خاص اس بابرکت وقت کے لیے جو تو نے ہماری زندگی میں بخش دیا، جتنے ویورز ہیں خدا، جتنے خدا میری بہنیں، بیٹیاں، بچے، بزرگ، نوجوان خدا تیرے کلام کو سنیں، برکت پائیں۔ تیرا کلام تیرے لوگوں کی زندگیوں کے اندر جڑ پکڑتا چلا جائے اور تیرے لوگ دم نہیں بلکہ سر کہلائیں۔ یسوع کے نام سے بیمار بدن شفا پائیں، کمزوریاں، بیماریاں، مشکلاتیں، ناپاک قوتیں یسوع کے نام سے جاتی رہیں۔ اے ہر طرح کے جو بندروں تمہیں پاک کلام کی قدرت یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں، ہر طرح کا جادو، تویزوں کا اثر یسوع کے نام سے بھسم ہو جائے۔ تیری رحمت، قدرت بڑے زور کے ساتھ نازل ہو۔ پوشیدہ بیماریاں یسوع کے نام سے جاتی رہیں، بھانج پن یسوع کے نام سے جاتا رہے، رسولیاں، گلٹیاں یسوع کے نام سے بھسم ہو جائیں۔ ہر طرح کی الرجی، سکن کی پرابلم، پوشیدہ بیماریاں، بھانج پن یسوع کے نام سے جاتا رہے۔ خدا جن کے اولاد نہیں ہے اولاد دے، بے اولادوں کو اولاد دے، خوشیاں دے، سرفرازی دے، کامرانی دے، بند کاروبار یسوع کے نام سے کھل جائے۔ برکت والا آسمان یسوع کے لیے، یسوع کے نام سے کھل جائے۔ رحمت، برکت جاری کر، اپنے قدرت والے کلام کو نازل فرما۔ خدا جتنے میرے بہن بھائی ہیں خدا دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، سب کو برکت دے۔ سنا ہوا کلام تیرے لوگوں کے لیے برکت کا باعث ٹھہرے۔ کی گئی دعائیں بیماروں کے لیے ہیلنگ کام، شفا، معجزے ہو یسوع کے نام سے، جلالی کام ہو۔ سارے وقت میں خدا تمہارے ساتھ ہو۔ پاکستانی کرسچنز ٹی وی CGMA کے لیے خدا شکر گزاری کرتے ہیں، اچھے پلیٹ فارم کے لیے، فیس بک پر، یوٹیوب پر دیکھنے والوں کو خدا برکت دے، اس کے بعد سننے والوں کو برکت دے، ہر ایک کو برکت دے۔ جتنے خدا بیرون ممالک سے، آؤٹ کنٹری سے خدا لوگ اپلیکیشنز بھیجتے ہیں، آل دی باڈی سیکنس یسوع کے نام سے ریلیز ان دا نیم آف جیزس۔ ہر طرح کی بیماریاں، ڈائبٹیز، شوگر، ہارٹ پرابلم یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ شفا، معجزائیں، خدا ہیلنگ پاور جاری کر دے یسوع مسیح کے نام سے، آمین، آمین، آمین۔ تھینک یو آل آف یو۔ خدا آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔ آپ میرے ساتھ پاکستانی کرسچنز ٹی وی CGMA پر میرے ساتھ ہیں، اور میرا نام پاسٹر شمان بشیر ہے، اور میرا تعلق پاکستانی کرسچنز ٹی وی CGMA سے ہے۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو آل۔